بسم الله الرحمن الرحيم. اور صحیح بخاری کی روایت بتاتی ہے، رات کی تاریکی میں اگر رات لمبی ہے تو تب بھی آنکھ کھل جاتی ہے، انسان بیدار ہوتا ہے، اور اگر گرمی کی شدت و حدت ہو تو پھر بھی بیدار ہوتا ہے. لیکن کاش اس حدیث سے فائدہ لے لے، آنکھ کھلنے کے بعد اگر وہ یہ پڑھ لے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اتنے کلمات پڑھنے کے بعد جو بھی دعا کرے اللہ ذوالجلال اس کی دعا کو رد نہیں کرتا. یہ بہت بڑا ایک تحفہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے ضمانت دے دی ہے کہ یہ دعا رد نہیں ہوتی.